السلام علیکم، میں ہوں مسٹر خان، آپ دیکھ رہے ہیں دنیا کی سیر۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ آج میں بہت خوش ہوں، پہلی دفعہ کسی ویور نے مجھے انوائٹ کیا ہے تو ان سے ملنے کے لیے میں جا رہا ہوں۔ تو تمام ویورز کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں جو مجھے پسند کرتے ہیں اور مجھے لائک کرتے ہیں، جو مجھے سپورٹ کرتے ہیں، مجھے پسند کرتے ہیں اور مجھے لائک کرتے ہیں۔